बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। आज का जो हमारी वीडियो का मौज़ूए ख़ास है, ये मोमिन और मुसलमान में क्या फ़र्क है। तो ये जो आज की हमारी वीडियो है, ये आपकी ज़िंदगी बदल सकती है कि मुसलमान की ज़ुबान अल्लाह अल्लाह करती है और मोमिन का दिल अल्लाह अल्लाह करता है। आइए कुरान और हदीस की रोशनी में इसको देखते हैं। तो सूरत अज़ाब में अल्लाह ने वाज़िह तौर पर मुसलमान और मोमिन का फ़र्क बताया। तर्जमा के अरबियों ने कहा, हम ईमान लाए, हम मोमिन हैं। तो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कह दें कि ये ईमान नहीं लाए, मोमिन नहीं बने, बल्कि इनसे कहो कि तुम मुसलमान हुए हो, अभी दायरे इस्लाम में दाखिल हुए हो, अभी तुम्हारे कल्ब में ईमान कलमा का नूर दाखिल नहीं हुआ। तो ईमान मुजम्मल में भी अल्लाह ने साफ बता दिया कि जमीआ अकाम ही इकरार बिल लिसान व तस्दीक़ुम बिल क़ल्ब, कि मैंने अल्लाह के तमाम अहकामात को ज़बान से कबूल किया और दिल से तस्दीक की। कलमे को ज़बान से पढ़ना ईमान नहीं है, बल्कि ये हकीकत का इकरार है, और जिस कलमे को ज़बान से पढ़ रहे हैं, अगर इसका नूर कल्ब में उतर जाए और कल्ब उसकी सच्चाई को तस्लीम करे, तो फिर इसे ईमान कहेंगे। और इसी चीज़ को तस्दीक़ुम बिल क़ल्ब कहा गया है, यानी दिल ने इस कलमे की तस्दीक की जिसका नूर कल्ब में उतर गया। अब जैसे ज़बान से पढ़ रहे हो, वैसे ही दिल भी कलमा पढ़े। अगर दीन इस्लाम पर चलकर रब की ज़ात को पाना है, तो इसके लिए अपने सीने को पाक करना होगा। जैसे कुरान में भी अल्लाह ने वाज़िह अल्फाज में बताया कि सूरत ज़मर में, कि जिस शख्स ने इसमें अल्लाह ज़ात से अपना सीना खोला, इसे अपने रब की तरफ से नूर मिलेगा। और तबाही है ऐसे लोगों के लिए जिनके दिल इतने सख्त हो गए कि इनमें अल्लाह का ज़िक्र सरयत नहीं कर सकता। दर हकीकत ये दिल में अल्लाह का ज़िक्र दाखिल होना ही हिदायत है, और दिलों में ज़िक्र सरायत न करना खुली गुमराही है। और अल्लाह ने कामयाब लोगों की निशानी बता दी है कि कामयाब हुआ वो शख्स जिसने अपना तज़किया किया, मतलब तज़कियाए नफ्स किया। इसी तरह से एक और जगह भी कुरान पाक में अल्लाह ने कामयाबी का राज बताया, सूरत अल-शुरा, जिसका तर्जमा कुछ इस तरह है कि इस रोज़ यानी यौम आखिरत न माल काम आएगा और न किसी की औलाद काम आएगी, बल्कि कामयाब हुआ वो शख्स जो कल्बे सलीम लाया। अब कल्बे सलीम से मुराद सलामती वाला कल्ब, जिसमें अल्लाह का ज़िक्र होता हो और वो शैतान की दस्तरस से बाहर हो। कल्ब सलीम वो कल्ब है जिसका तल्लक रब से जुड़ गया हो, और ऐसा कल्ब रखने वाला शख्स अब कभी गुमराह नहीं हो सकता। तो अब हमने ये तो समझ लिया कि मुसलमान और मोमिन में क्या फ़र्क है। सबसे पहले तो जो कलमा पढ़ा, इसका नूर कल्ब में सरयत कर जाए, जिससे हम मोमिन बन जाएंगे, यानी
ایمان والے ہو جائیں گے۔ اس کے بعد حدیث شریف میں آیا کہ نماز مومن کی معراج ہے اور نماز مومن پر فرض ہے۔ جب نماز فرض ہے، مومن پر ہے، اور معراج بھی مومن کی نماز سے ہوتی ہے، تو جو مسلمان ہے جس نے زبان سے تو ان عربیوں کی طرح کلمہ پڑھ لیا لیکن کلمے کا نور قلب میں نہیں اترا اور قلب کی حضوری حاصل نہیں ہوئی، تو اس کی نمازیں کہاں جا رہی ہیں؟ ایسے لوگوں کے لیے قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا کہ تباہی ہے ایسے نمازیوں کے لیے جو نماز کی حقیقت سے غافل ہیں۔ اب نماز کامل کب ہوگی؟ جب آپ زبان سے اقرار کریں، جسم آپ کا عمل کرے اور دل تصدیق کرے۔ ان سب میں سے سب سے اہم چیز دل کی تصدیق کا ہے، جو مومن بنے بغیر اور قلب کی حضوری کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتی۔ تو کوئی بھی عبادت ہو، اس کی قبولیت کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے قلب کا تعلق عرش الہی سے جڑا ہو، آپ کے قلب میں اللہ کا نام سریت کر چکا ہو اور آپ کا دل ہر وقت اللہ کے ذکر میں لگا ہو، تب وہ عبادت درجہ کمالیت تک پہنچتی ہے۔ اب نماز کے بارے میں اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے۔ اگر مسلمانوں کی ایک بھی نماز قبول ہوتی تو کیا مسلمان بے حیائی اور برائی والے کام کرتے؟ اور مولوی حضرات رمضان میں روزہ رکھ کر مسجدوں میں بچوں کے ساتھ بدفعلی کرتے؟ اسی طرح سے روزہ بھی مومن پر فرض ہے۔ روزے کا مقصد ہی یہی ہے تاکہ نفس میں طہارت آ جائے، لیکن لوگ تو روزہ رکھ کر بھی گناہ کرتے ہیں۔ اس کا مطلب روزہ رکھ کے بھی لوگوں کو، نفس کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو ماہ رمضان میں سب مسلمان روزہ رکھتے ہیں، لیکن مومن بنے بغیر روزہ بھی کسی کام کا نہیں، اور جب بندے کے قلب میں نور آ جائے تب روزہ رکھنے سے نفس کی پاکی حاصل ہوتی ہے، اور یہ جو کھانا پینا چھوڑ دینے سے یہ نفس کی جو سرکشی ہے یہ بند ہو جاتی ہے، اور اگر قلب جاری ہے تو دل سے وہ نور جو ہوتا ہے وہ نفس تک پہنچ کر اس کی صفائی اور طہارت کرتا ہے، جس سے نفس پاک ہوتا ہے۔ اسی طرح سے نماز ہے، جب قلب ہر وقت اللہ کے ذکر میں لگا رہتا ہے تو نماز کا نور بھی قلب میں سرایت کر جاتا ہے، جس سے انسان برائی کے کام چھوڑ دیتا ہے اور قلب اس نماز کو اللہ تک پہنچاتا ہے۔ تو اسلام پر کلی طور پر عمل پیرا ہونے کے لیے ضروری ہے کہ آپ مومن بنیں، اپنے قلب میں اللہ کا نام بسائیں، تب آپ کی نمازیں بھی بے حیائی اور برائی سے روکیں گی، اور آپ کے روزے بھی آپ کے نفس میں طہارت پیدا کریں گے، اور آپ کی جو بھی باتیں ہیں وہ رب تک پہنچیں گی، کیونکہ ہدایت کا تعلق بھی قلب سے ہے۔ اب مومن بننے کے لیے ضروری ہے آپ کے دل میں اللہ کا نام سرایت کرے، اور اللہ کے نام کو قلب میں لانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ سب سے پہلے ذکر قلب حاصل کریں۔ اب یہ ذکر قلب کیا ہے اور کیسے حاصل ہو سکتا ہے؟ جس سے آپ کا تعلق رب سے جڑ جائے اور آپ مومن بن جائیں۔ تو یہ ایک علیحدہ موضوع ہے، اس پر انشاءاللہ بعد میں کبھی بات ہوگی۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔
ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔